बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन गिरामी, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज जो दुआए मुबारका, जो अमल मुबारक आपको बताना है, उसकी जितनी भी तारीफ़ की जाए, जितनी भी उसके बारे में उसके फ़ज़ाइल बयान किए जाएँ वो कम है। ये क़ज़ाए हाजात के लिए, दीनी दुनियावी कामों में कामयाबियों के लिए, मुश्किलात के हल के लिए, दुश्मनों के नापाक इरादों को नाकामो नामुराद करने के लिए, सफ़र में अमन सलामती के लिए और हिफाजते सफ़र के लिए, कश्ती को तोड़ पहुँचाने के लिए, तस्खीरे उमराओ सलातीन के लिए, अदाए कर्ज़ के लिए, कर्ज़ से निजात के लिए, कशाइश रिज़्क़ के लिए, फ़राखी रिज़्क़ के लिए, शरअ सदर के लिए, कमाल मार्फत के लिए और सलामती ईमान के लिए बड़ी मजबूत, बड़ी मुजर्रब, बड़ी आज़मूदा है। ये एक समुद्री ख़जाना है जो आज आपके सामने रखने लगे हैं। सफ़र अल मुज़फ़्फ़र का महीना सर पे आ पहुंचा है। इस महीने में जो इसका आमिल बनना चाहता है वो इसको शुरू कर ले। हम इसकी स्पेशली और ख़ास इजाज़त दे रहे हैं, और इसकी इजाज़त वही दे सकता है जिसको अल्लाह के कामिल वली से खुद इजाज़त हो, खुद उसको खिलाफत हो, खुद उसको इसका इरशाद किया जाए, इसका इरशाद उसको मिल चुका हो, इज़्न मिल चुका हो, इजाज़त मिल चुकी हो। और फिर इसका एक खासा और है, जो जब आप इसको शुरू करेंगे तो मुवक्कलात कतार दर कतार, कतार दर कतार, कतार दर कतार, लश्करों के हिसाब से मुवक्कलात, नेक मुवक्कलात वो हाथ बांधे आपके सामने खड़े हो जाएंगे। मुवक्कलात हाथ बांधे आपके सामने खड़े हो जाएंगे। इस दुआ को पढ़ते ही मुवक्कलात की आमद का सिलसिला, ना रुकने वाला सिलसिला शुरू हो जाएगा। हर परेशानी मिनटों में ख़त्म होती चली जाएगी, कामयाबियां मिलती चली जाएंगी, नाकामियां ख़त्म होती चली जाएंगी, और इसको आप चिल्ला करके आमिल बन सकते हैं। माह सफ़र के इस अजीम महीने के अंदर, इस माह मुबारक के अंदर, बाज़ लोग इसको बड़ा मनहूस महीना तसव्वुर करते हैं। ये ठीक नहीं है। इस महीने के अंदर आप इसको कामयाबियां ले सकते हैं। ऐसा हैरान कुन अमल आपको मैं आज दे रहा हूं। ये है दुआए हिज़्बुल बहर का अमल। दुआए हिज़्बुल बहर का अमल किन लोगों के लिए है? कुछ लोगों का मैंने तारुफ आपको करवा दिया है। हिज़्बुल बहर शरीफ का अमल उनके लिए है जिनके घरों में बार बार बीमारियां आती हैं, बार बार बीमारियां जन्म लेती हैं, मसाइल जन्म लेते हैं, परेशानियां जन्म लेती हैं। एक परेशानी से निकलते हैं, दूसरी में मुब्तला हो जाते हैं। एक मुसीबत जाती है, 10 और आ जाती हैं। एक टेंशन ख़त्म होती है, 50 और आ जाती हैं। बंदिशें लग जाती हैं, जादू होता है जिन घरों के अंदर, सेहर होता है जिन घरों के अंदर, बेबरकती जिनके घरों में उमड़ आती है, बेबरकती जिनके घर में डेरे लगा लेती है, उनके लिए ये हिज़्बुल बहर का अमल माह सफ़र के अंदर बड़ा कामयाब तरीन है। अगर आप हमेशा के लिए परेशानियों से बचना चाहते हैं, नाकामियों को कामयाबियों में बदलना चाहते हैं, और नजायज़ मुकद्दमात से निजात चाहते हैं, कर्ज़े से निजात चाहते हैं, तो आप हिज़्बुल बहर का ये अमल करें। और ये रूहानी परेशानियां हैं या ज़ाहिरी परेशानियां हैं, जिस्मानी परेशानियां हैं, बातनी परेशानियां हैं, उन सब को ख़त्म करने के लिए ये अमल बड़ा कारगर है। अगर आपके घर के अंदर, आपके पास कोई ऐसा रूहानी वसीला मौजूद है जो हर बरकत और शिफा का ज़रिया बन सके, तो फिर भी आप इस अमल को करें। और अगर है ही नहीं तो फिर तो बिल्कुल आपके लिए बड़ा ज़रूरी है।
آپ اپنے گھر میں لائیں اس عمل کو، آپ خود کریں یہ عمل، میری بہنیں میری بیٹیاں بھی اس عمل کو کر سکتی ہیں، میں آگے چل کے اس کی وضاحت بھی آپ کو بتاؤں گا۔ حزب البحر شریف کا عمل اتنا خوبصورت ہے، اتنا مجرب ہے، اتنا آزمودہ ہے اور اتنا کامیاب ہے کہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے روحانی معاملات کے لیے آپ اپنے آپ کو ایسا تیار کر لیں گے جس کو کہتے ہیں ناقابل تسخیر۔ ناقابل تسخیر آپ اپنے آپ کو بنا لیں گے۔ جادو، بندش، تعویذات جن کو ڈال دیے گئے، تعویذات جن کے گھروں میں دفن کر دیے گئے، جن کے نام کے پتلے بنا کر وہ قبرستانوں میں دفن کر دیے گئے، نظر بد لگا دی گئی، حسد اور شر انگیزیاں اور رجت سے حفاظت کے لیے یہ بڑا زبردست عمل ہے حزب البحر شریف کا۔ اچھا، رزق میں، کاروبار میں برکت کے لیے بھی بہت اعلیٰ ہے۔ رزق میں برکت کے لیے، کاروبار میں برکت کے لیے بہت زبردست ہے، اور فتوحات لا ریبیہ کے لیے، فتوحات غیبیہ کے لیے اور تسخیر کے لیے بڑا شاندار ہے۔ آپ کسی شخص کو یا کسی پوری بزم کو آپ جیتنا چاہتے ہیں، آپ اپنے سوشل جو آپ کے کام ہیں ان کے اندر آپ ترقی چاہتے ہیں، یا آپ کا عوامی ایک ریلیشن ہے، آپ سیاست کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں، پبلک ڈیلنگ کے ساتھ آپ کا تعلق ہے، اس کے لیے بھی یہ عمل بہت شاندار ہے۔ دیکھتے نا کئی جگہوں پر لائنیں لگی ہوتی ہیں دکانداروں کے پاس، اور وہ سخت بولتے ہیں، ان کی زبان بڑی سخت ہوتی ہے، لیکن اس کے باوجود وہاں پر رش ختم نہیں ہوتا۔ لوگوں کے کاروبار ٹھپ پڑے ہیں، دکانیں کھلی ہیں، ساتھ ساتھ ہیں، لیکن ایک ہی بندے کے پاس رش آئی جا رہا ہے اور وہ انتظار بھی کروا رہا ہے، پھر بھی انتظار ہوئی جا رہا ہے، اسی کے پاس آ رہے ہیں۔ بھئی آپ چاہتے ہیں کہ ایسا ہو جائے ہمارے ساتھ بھی، تو حزب البحر شریف کا یہ عمل کر لیں۔ ماہ سفر ایسا شاندار، اس مہینے کے اندر آپ نے اس چلے کے عمل بن جانا ہے۔ آپ حزب البحر شریف کی رونقوں کو، برکتوں کو اپنے گھر میں لے کے آئیں، اس کے فیوز و برکات کو اپنے گھروں کے اندر لے کے آئیں، اور تسخیر کے لیے جیسے میں نے بتایا، اور من پسند لوگوں کے لیے جن کو آپ چاہتے ہیں لیکن وہ چاہتے نہیں ہیں آپ کو، ان کے پیچھے اور لوگ پڑے ہیں، اپنے ان من پسند لوگوں کے لیے آپ اس عمل کو کریں۔ انشاءاللہ تعالی آپ کی بے چینیاں، آپ کی ڈپریشنیں، آپ کی ٹینشنیں، آپ کی بے سکونی ختم ہو جائے گی، ذہنی طور پر آپ کو سکون ملے گا، پریشانی آپ کی ختم ہوگی، اور روحانی معاملات میں یہ حزب البحر کا عمل آپ کے لیے بہت معاون ثابت ہوگا۔ کینسر جیسی بیماریاں، ٹی بی جیسی بیماریاں، شوگر جیسی بیماریاں، ہیپاٹائٹس اور امراض قلب کے لیے یہ بڑی زبردست ہے۔ ابھی ریسنٹلی میرے پاس، چونکہ الحمدللہ پوری پاکستان سے اور دنیا کے ممالک سے لوگ آتے ہیں، اور آن لائن بھی لوگ رابطے کرتے ہیں، فون پر دن رات نہ رکنے والا کالوں کا سلسلہ جاری رہتا ہے۔ تو میرے پاس کچھ فیملی آئی، انہوں نے آ کے بتایا کہ ہماری والدہ صاحبہ کو صرف ایک سائیڈ پہ درد ہوا ہے، اور یہ درد اتنا شدید تھا کہ ہم پریشان ہو گئے اور ہاسپٹل کے اندر لے گئے۔ تو ہاسپٹل کے اندر انہوں نے جاتے ساتھ ہی فوراً اب ان کا بائی پاس کر دیا، جبکہ ٹائم لیا جاتا ہے، وقت دیا جاتا ہے، میڈیسن دی جاتی ہے، لیکن بائی پاس کرنے کے بعد پتہ چلا کہ یہ تو بائی پاس کا مسئلہ ہی نہیں تھا۔ بعض اوقات دل والی سائڈ پہ، لیفٹ سائڈ پہ جو درد ہوتی ہے، یہ دل کی نہیں ہوتی، دل کی کیفیات اور ہوتی ہیں، لیکن آج کل ایسے ہے کہ پتہ نہیں چلتا۔ تو ہر بیماری وہ جسمانی نہیں ہوتی، اور نہ ہی ہر بیماری جو ہے وہ روحانی ہوتی ہے۔ اس کے لیے اچھے معالج کا تشخیص کرنا ضروری ہوتا ہے۔ اور اسی طرح یہ جو روحانی طور پر بیماریاں جنات کی وجہ سے لگتی ہیں، جادو کی وجہ سے، شوگر لگتی ہے، ٹی بی لگتی ہے، کینسر لگتا ہے، بانجھ پن لگ جاتا ہے، مرد نامرد ہو جاتا ہے، اور عورتیں جو ہیں وہ عورت والی فیلنگ سے آؤٹ ہو جاتی ہیں، تو اس وجہ سے وہ روحانی طور پر، باطنی طور پر
इल्म के ज़रिए से उनके ऊपर वो असरात किए जाते हैं, और जब ये असरात हो जाते हैं तो ऐसी सूरत हाल इख्तियार कर लेते हैं, ऐसा मामला इख्तियार कर लेते हैं कि मर्दों ख़वातीन के साथ साथ ख़वातीन के साथ साथ मर्दों को, मर्दों के साथ साथ ख़वातीन को भी ये जिन्नात निशाना बनाते हैं। और ऐसे ढीठ किस्म के ये जिन्नात और शयातीन होते हैं कि जो जान नहीं छोड़ते, उनके साथ बदफेलियाँ और ज़िनाकारियाँ भी करते हैं। तो ऐसे जिन्नात से हिफाजत के लिए भी ये जो अमल है ये बहुत फ़ायदा बख्श है। ऐसी बीमारियों से बचना चाहते हैं, अपने मरीज़ों को बचाना चाहते हैं, अपने अहले खाना को बचाना चाहते हैं, तो आप हिज़्बुल बहर शरीफ का ये अमल लाजमन करें। मैं फोर्स करता हूँ, बाज़ औक़ात डॉक्टर्स कोई ऐसी मेडिसिन होती है उसके लिए फोर्स करते हैं कि आप ये दवाई खाएं, क्योंकि वो दवाई, वो मेडिसिन उस मरीज़ के लिए बेहतर होती है। तो ये रूहानी मामला जो है, इसके अंदर ये अमल जो है, ये दुआए मुबारका जो हिज़्बुल बहर शरीफ है, ये बड़ी कमाल की ताकत रखती है। ये समुंदर की गहराइयों से निकलने वाला वो खजाना है, समुंदर की गहराइयों से, जिसको सारा बयान करना ये मुमकिन नहीं है, लेकिन मैं चीदा चीज़ें बता रहा हूँ कि जो जिन घरों में बांझपन का मसला है ख़वातीन को, उनके लिए भी ये बहुत अच्छा है। बे औलाद हजरात के लिए बहुत अच्छा है। जिस्मानी कमज़ोरी के जो मसाइल का शिकार हैं, उनके लिए ये बड़ा मददगार है। ये दुआए मुबारका का अमल हिज़्बुल बहर शरीफ का, घुटनों की दर्द है, कमर की दर्द है, टांगों में दर्द है, उसके लिए बड़ा फ़ायदा बख्श है। और हिज़्बुल बहर शरीफ का ये ख़ास अमल करना कैसे है, इसका तरीक़ाकार क्या है कि आपको घर के अंदर रूहानी बरकतें मिल जाएं, आपको ये फ़यूज़ बरक़ात मिल जाएं, आपको ये इसकी जो फ़ायदे हैं वो आप सर की आंखों से देखें। तो कैसे करना है, इस अमल के लिए मैं आपको बता रहा हूँ। ये दुआए हिज़्बुल बहर शरीफ का हैरान कुन अमल और समुंदर की गहराइयों से निकलने वाला ये ख़जाना दुआए हिज़्बुल बहर शरीफ का अमल करने के लिए ये पूरा महीना आपके पास है। कौन सा? सफ़र अल मुज़फ़्फ़र का। इसके अंदर आप इसको करें, पूरा चिल्ला करें। आप जहां जहां भी हैं अपने नाम कमेंट में लिख कर भेजें, अपने शहर का नाम, अपना नाम और अपने कंट्री का नाम। कहां से आप इस वीडियो को देख रहे हैं, हमारे साथ जुड़ जाइए ताकि आप हमारी रूहानी सरपरस्ती में इस महीने में इसके आमिल बन जाएं दुआए हिज़्बुल बहर शरीफ के। कौन कौन आप में से इसका आमिल बनना चाहता है, वो अपना नाम लिखे कमेंट के अंदर, और अपने शहर का नाम, अपने मुल्क का नाम लिख के भेजें। इंशाअल्लाह ताला हम उनकी सरपरस्ती करेंगे। आप अपने घर में बैठ के चिल्ला करें। और इसके खसूसी चिल्ले के लिए इदारा मरकज़ इस्लाम खानका शरीफ में आप आएँ, उसमें आपको इंशाअल्लाह ताला 3 दिन में ये अमल करवाया जाएगा। कितने दिनों में? 3 दिन में। और आप इसको पूरे महीने में भी इस अमल को कर सकते हैं। अगर आपने 41 दिन इसको कर लिया, पूरा सफ़र, और 11 दिन फिर आप रबीउल अव्वल शरीफ के भी शामिल कर लें, तो फिर आपकी इसमें ज़कात भी अदा हो गई और आपका ये अमल भी पक्का हो गया, और फैज़ भी आपकी गोद में आ गया, आपकी झोली भर गई फैज़ से, और आप इससे मुनव्वर हो गए, इससे फैज़ याब हो गए। अब क्या है कि अब सारी जिंदगी आप हिज़्बुल बहर शरीफ के आमिल हो जाएंगे, पक्के पक्के आमिल हो जाएंगे। और आप हिज़्बुल बहर शरीफ को सुने, रोजाना 7 मरतबा आपने हिज़्बुल बहर शरीफ के दुआ को पढ़ना है। इसके पढ़ने का तरीका आप स्क्रीन पर मुलाहिज़ा कर लीजिए और इसको सुन भी लीजिए। इसको पहले सुने ताकि आपको इसके तलफ़्फ़ुज़ जो हैं उनका पता चल जाए, और साथ ये तहरीर आपके सामने पूरी की पूरी फाइल आ रही है, ये आपके सामने स्क्रीन पर आ रही है। आप इसको देख के याद करें और रोज़ाना 7 मरतबा पढ़ने का मामूल बना लें। अल्लाहुम्मा या अलिय्यु या अज़ीमु या हलीमु या अलीम अंत रब्बी व इल्मुका हस्बी फनिअमर रब्बु रब्बी व निअमल हस्बु हस्बी तंसुरु मन तशाअ व अंतल अज़ीज़ुर रहीम
نسألك العصمة في الحركات والسكنات والكلمات والإرادات والخطرات من الشكوك والظنون والأوهام الساترة للقلوب عن مطالعة الغيوب، فقد ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا، فثبتنا وانصرنا وسخر لنا هذا البحر كما سخرت البحر لموسى، وسخرت النار لإبراهيم، وسخرت الجبال والحديد لداود، وسخرت الريح والشياطين والجن لسليمان، وسخر لنا كل بحر حولك في الأرض والسماء والملك والملكوت، وبحر الدنيا وبحر الآخرة، وسخر لنا كل شيء يا من بيده ملكوت كل شيء. كافها يا عين صاد، كافها يا عين صاد، كافها يا عين صاد. انصرنا فإنك خير الناصرين، وافتح لنا فإنك خير الفاتحين، واغفر لنا فإنك خير الغافرين، وارحمنا فإنك خير الراحمين، وارزقنا فإنك خير الرازقين، واهدنا ونجنا من القوم الظالمين، وهب لنا ريحا طيبة كما هي في علمك، وانشرها علينا من خزائن رحمتك، واحملنا بها حمل الكرامة مع السلامة والعافية في الدين والدنيا والآخرة، إنك على كل شيء قدير. اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا، وكلنا صاحبا في سفرنا، وخليفة في أهلنا، واطمس على وجوه أعدائنا، وامسخهم على مكانتهم فلا يستطيعون المضي ولا المجيء إلينا، ولو نشاء لتمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون، ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم، تنزيل العزيز الرحيم، لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون، لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون، وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. شاهت الوجوه، شاهت الوجوه، شاهت الوجوه، وعنت الوجوه للحي القيوم، وقد خاب من حمل ظلما. طاسين طاسين ميم حاميم.
عين سين قاف مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان حاميم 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 حم الأمر وجاء النصر فعلينا لا ينصرون حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير بسم الله بابنا تبارك حيتاننا ياسين سقفنا كافها يا عين صاد كفايتنا حاميم عين سين قاف حمايتنا فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم ستر العرش مسبول علينا وعين الله نازرة إلينا بحول الله لا يقدر علينا والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. اور جنات کے علاج میں، ٹی بی، کینسر کے علاج میں، جادو کے علاج میں، موکلات کے علاج میں، آسیب اور سحر کے علاج میں اگر آپ کو رابطہ کرنا ہو ہمارے ساتھ تو ہمارے نمبر جو ہیں وہ ہم آپ کو دیتے ہیں. جو زبانی نمبر ہم آپ کو بتا رہے ہیں یہی نمبر ہمارے، ان کے علاوہ ہمارا کوئی نمبر نہیں ہے. پہلا نمبر ہے ہمارے پیر طریقت رہبر شریعت حضرت سرکار پیر محمد ارسلان رضا رضوی سیفی مجددی صاحب المعروف حضرت چند پیر سرکار صاحب، ان کا نمبر نوٹ کر لیجئے 0307786980. دوسرا نمبر ہے ہمارے حضرت پیر بابو جی سرکار صاحب کا 0301405649. تیسرا نمبر ہے ہماری خانقاہ اولیاء آبدیہ رضویہ سیفیہ کا 0309907827. چوتھا اور آخری نمبر ہے 0336403117. ان نمبروں کے علاوہ ہمارا کوئی نمبر نہیں ہے. یہ 4 نمبر ہیں. یہ 4 نمبر آپ صبح ظہر کے بعد سے لے کر رات 10 بجے تک آپ اس کے اوپر کال کر سکتے ہیں. ایمرجنسی کی صورت میں آپ کسی بھی وقت صبح کے ٹائم پہ پوری رات میں آپ اس کے اوپر وائس میسج کریں اور اس کو سننے کے بعد آپ کو جلد رپلائی مل جائے گا. رابطہ کرنے کا یہ طریقہ کار ہے. آپ کو اس کی پوری اجازت ہے، حزب البحر شریف کے عمل کی اجازت ہم دے رہے ہیں. کومنٹ کے اندر آپ نے ایک مرتبہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات طیبہ پر درود و سلام پڑھ کے آپ نے اس کا وہ سینڈ کر دینا ہے اور ویڈیو کو لائک کرنا ہے اور اس کو شیئر کرنا ہے، کیونکہ کر بھلا ہو بھلا ہوتا ہے بھلے کا بھلا.